बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बोलो के साथ सलमान हैदर। बयानिया, जी हाँ, पाकिस्तान की सियासी जमातें नहीं, पूरी दुनिया में किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के लिए लफ्ज़ बयानिया बहुत मैटर करता है। ये वो चंद जादुई अल्फाज होते हैं जिसके पीछे पाकिस्तान की क्या, दुनिया में कोई भी आवाम अपनी मर्जी से उस पार्टी के लिए वोट डालना चुनती है, सटपट दौड़ती है कि यही वो पार्टी है, यही वो सियासी रहनुमा है जो हमारा निजात दहिंदा है, यही वो, अगर पाकिस्तान की हद तक बात करें तो वो यही वो शख्स है जो पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमतें कम कर देगा, यही वो शख्स है जो 75 से 80 रुपए यूनिट जो हो चुका है उसको वापस 15 से 20 रुपए में ले जाएगा, यही वो शख्स है जो चीनी को दोबारा 65 रुपए में ले जाएगा जो 140 की अलान बिकती हुई नजर आ रही है। ये बयानिया इतना मैटर करता है। यही वो शख्स है जो शायद पाकिस्तान में एहतसाब करेगा, यही वो शख्स है जो पाकिस्तान में कानून उसकी अमलदारी करेगा, यही वो शख्स है कि तमाम इदारों को उसकी अपनी हदूद और क़यूद के अंदर रखने के लिए बेहतरीन तरीके से काम करेगा, यही वो शख्स हमारी तमाम उम्मीदों का महवर होगा। पाकिस्तान में बयानिया इसको कहा जाता है। लेकिन अफसोस, सद अफसोस का ये मकाम है कि पाकिस्तान की 3 टॉप पॉलिटिकल पार्टीज, जिसमें मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिसको अभी वो तो कह भी नहीं रही कि हमें कोई लेवल प्लेइंग फील्ड दे, लेकिन ये तमाम पार्टियां अपना बयानिया बनाने में इस वक्त कन्फ्यूजन का शिकार है। मुस्लिम लीग नून के सरबराह, जिस तरह अभी आपने मोन्टाज में सुना भी, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने कहा कि कैफरे किरदार तक इन किरदारों को पहुँचाना है, जिसमें जनरल बाजवा, जनरल फैज़ और फिर साबिक जो जजेज़ हैं सुप्रीम कोर्ट के उन थे। लेकिन उसके बाद जो मैसेजेस जिस तरीके से पहुंचे गए, जिस तरीके से शहबाज शरीफ साहब गए, और फिर अब एक अदद कमेटी बना दी गई है उस बयानी की शक्ल में कि वो बयानिया अब वो तरतीब देंगे जहां मैसेजेस भी पहुंच गए, पैगामात भी पहुंच गए, और जहां लग रहा था कि कंफर्ट जोन डेवलप किया जाएगा निगरान हुकूमत की तरफ से, क्या इसके कि सरफराज बुगटी ने उसकी तरदीद कर दी, लेकिन बता भी दिया कि नवाज शरीफ साहब को गिरफ्तार कर लेंगे अगर उनको ज़मानत ना मिली, और एक मुल्ज़िम को जहाज़ से गिरफ्तार करने के लिए किसी खास बड़ी फोर्स भी दरकार नहीं होती। ठीक है, लेकिन उधर जवाब में वही औकात भी याद कराई गई सरफराज बुगटी साहब को कि अपनी हद देखें, अपने कद से बड़ी बात ना करें, शेख रशीद का अंजाम भी देखें। तो यहाँ बयानिया मुस्लिम लीग नून का अभी तक हवा में मौलक नजर आ रहा है। उधर पीपल्स पार्टी भी बयानी के हद तक कन्फ्यूज इस वजह से है कि बिलावल साहब कहते हैं 90 रोज़ में इंतखाब चाहिए, जरदारी साहब कहते हैं कि नहीं, हल्का बंदियों के बाद ही इंतखाब हो सकेगा। बिलावल साहब पहले कह रहे थे कि इस्टेब्लिशमेंट हो, ये यानी जो बेसिकली पाकिस्तान में जो लेवल प्लेइंग फील्ड देते हैं, हमारा मुतालबा उनसे, लेकिन जब अच्छे से मैसेज लाउड एंड क्लियर पास हुआ तो फिर यह कहा गया कि नहीं, हम तो दरअसल लेवल प्लेइंग फील्ड मुस्लिम लीग नून से मांग रहे हैं। हालांकि जितने भी सियासी तजियाकार हैं उनका इस्तबदाल ये है कि यह कैसे मुमकिन है कि मुस्लिम लीग नून किसी को लेवल प्लेइंग फील्ड दे। रही बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास वो तमाम तीर मौजूद हैं उनके उसके अंदर कि किसी वक्त भी लगा ले, सारे बयानी उनके पास मौजूद है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिया इस वक्त है और बहुत कामयाबी से लेके वो चले। इसके अलावा मज़ाहमती बयानिया है, वो भी बहुत कामयाबी से लेके चले। महंगाई के खिलाफ जंग के हवाले से नारा है, वो भी उस वक्त उनके पास ही है। एंटी अमरीका या दीगर जितने भी ऐसे बयानी हैं जो पाकिस्तान में माजी में बहुत ज़्यादा मकबूल रहे, वो उनके पास है। लेकिन मौजूदा सूरत हाल में अवाम ने अपना निजात दहिंदा ढूंढना है। इस बयानिए की इतनी बड़ी मैंने जो तमहीद बांधी वो इस वजह से बांधी कि पाकिस्तान की आवाम के लिए ये सियासी रहनुमा वाकई कुछ सोच रहे हैं कि बस जवाब दर जवाब अब इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से या निगरान हुकूमत की तरफ से या किसी सियासी पार्टी की तरफ से आना कहाँ से रिलीफ है। ये सब जानने के लिए सवाल हमारे साथ मौजूद है अली गौहर बलोच साहब, रहनुमा मुस्लिम लीग नून हमारे साथ होंगे, और तैमूर तालपुर, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमारे साथ मौजूद होंगे। तो सबसे पहले मैं अली गौहर बलोच साहब आपसे ही गुफ्तगू का आगाज़ कर लेता हूँ। अली गौहर बलोच साहब, अब जब नवाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि मैंने तमाम किरदारों को उनके अंजाम तक पहुँचाना है और अब मट्टी पाव वाला मामला है नहीं है, और क्या इतने सख्त बयानिए के साथ नवाज शरीफ साहब 21 अक्टूबर को पाकिस्तान आ पाएंगे? आपको कोई गाइडलाइन मिली है कि आपने आवाम के पास किस नारे के साथ जाना है और क्या चीज़ें आवाम के सामने पेश करनी है कि जिसकी बिना पे आवाम पूरी वरफ्तगी के साथ आपके पीछे चल पड़े? देखिए, बात यह है कि जो नवाज शरीफ साहब ने बयान दिया वो आपके सामने है, और बाकी जब इंशाल्लाह वो 21 तारीख को आएंगे तो वो मीनार पाकिस्तान के ऊपर ये इंशाल्लाह जलसा होने जा रहा है, और 21 तारीख को एक दफ़ा फिर, 21 तारीख दूर तो नहीं है, 21 तारीख को फिर एक दफ़ा आवाम नवाज शरीफ साहब का इंशाल्लाह खिताब सुनेंगी और उनका बयानिया सामने आ जाएगा। नवाज शरीफ साहब का जो बयानिया है वो डे 1 से वही है। उन्होंने गुजरावाला में भी यही बात की थी। उन्होंने क्या रिपीट कर दें, वो प्लीज वो बयानिया रिपीट कर दें। 21 अक्टूबर को आने से पहले किस बयानिए के ऊपर स्टैंड कर रही है मुस्लिम लीग नून? हर वो किरदार जिससे पाकिस्तान का सियासी निज़ाम सोबताज हुआ, जिससे पाकिस्तान का मुआशी निज़ाम सोबताज हुआ,
جس سے حکومتوں کو توڑا اور بنایا گیا، ان کرداروں کا احتساب ہونا چاہیے۔ یہی نواز شریف صاحب کا بیانیہ، اور اسی بیانیے کے ساتھ، اور یہ آج کا بیانیہ نہیں ہے، یہ شروع سے ہی ان کا بیانیہ ہے، اور یہی ہماری پارٹی کا بیانیہ ہے۔ اور ظاہر ہے ہاں، لیکن ایک بات ضرور ہے، جب نواز شریف صاحب کرداروں کی بات کرتے ہیں تو اداروں کی بات نہیں کرتے۔ وہ ان کرداروں کی نشاندہی کرتے ہیں جو اداروں میں بیٹھ کر پاکستان کے نظام کو سوبتاج کرنے کی کوشش کی، جو پاکستان کے اداروں میں بیٹھ کر ان اداروں کے لیے بھی باعث سبکی بنتے ہیں جن کا کہ تقدس انتہائی اہم ہے۔ آج جسٹس فائد عیسیٰ صاحب ہیں، کل تک بندیال صاحب تھے، آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے وہ چیئرمین پی ٹی آئی کو گڈ ٹو سی یو، اور کس طرح سے فیور دے رہے تھے، اور کس طرح سے ریمانڈز کے اندر ان کو جو ہے وہ مطلب ضمانتیں دے رہے تھے، اور آئین اور قانون کی دھجیاں انہوں نے اڑائی۔ پاکستان میں پہلی دفعہ سپریم کورٹ میں واضح تقسیم نظر آئی جو کہ ڈھکی چھپی ہوئی نہیں ہے۔ آج وہی جسٹس فائد عیسیٰ صاحب بیٹھے ہیں اور انہوں نے آتے ساتھ ہی جو ہے وہ مطلب فل کورٹ بینچ بنایا اور لائیو ہیئرنگ کی، اور اس لائیو ہیئرنگ کے ذریعے کافی وکلا بھی ایکسپوز ہو گئے۔ تو دیکھیں، یہ پاکستان کی عزت اور وقار میں اضافہ ہوا، ہم یہی توقع کرتے ہیں آج۔ انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ صرف اب دو ہی پیشیاں ہوں گی، پہلی باری میں نوٹس جاری ہوگا، دوسری باری میں فیصلہ ہوگا۔ میں آتا ہوں دوبارہ آپ کے پاس، تیمور کو بھی تھوڑا وقت دے دوں نا میں۔ جی مجھے یہ جاننا ہے پیپلز پارٹی سے باقاعدہ طور پر کہ آپ یہ بتائیں تیمور کہ آپ کو کیا لگتا ہے، یہ جو 16-17 مہینے ہم نے کوئی بہت کامیابی سے تو نہیں گزارے، کم از کم پاکستان کی عوام میں سے ایک شخص بھی ایسا نہیں ہے جو یہ کہتا ہو کہ میں نے پچھلے 16-17 مہینے بہت زیادہ ریلیف حاصل کیا اس عمران خان کو بیچ کر، اس عمران خان کے جانے کے بعد جس کی بنا پر ہم بہت زیادہ تکلیف میں تھے۔ اس ناکامی کو بھی اون کرتے ہیں کہ صرف کامیابیوں کے ہی باپ ہوتے ہیں اور ناکامیاں یتیم ہوتی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ کو یہ چیز ضرور ذہن میں رکھنی پڑے گی کہ اگر ہم یہ سیاسی رسک نہ اٹھاتے، اگر ہم اپنی سیاست کو، چاہے پاکستان پیپلز پارٹی ہو، چاہے مسلم لیگ نون ہو، اگر ہم اپنی سیاست کو داؤ پر نہ لگاتے تو اس ملک کے حالات کہاں سے کہاں جانے والے تھے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ملک دیوانیہ بننے کو جا رہا تھا۔ آئی ایم ایف کے ساتھ جو ایگریمنٹ تھی وہ آؤٹ ہو گئی تھی، وہ اس ایگریمنٹ کو آگے کنسیڈر کرنے کے لیے بھی تیار نہیں تھے۔ تو بڑی مشکل سے اور بڑے مشکل حالات میں ہم نے کوشش کر کے اس ملک کی اکانومی کو واپس اس کی پٹری پہ بٹھایا۔ بالکل مسئلے مسائل بہت تھے، انفلیشن بہت زیادہ تھی، جو پچھلے 3.5 سال کی پالیسی تھی عمران خان کی، ان 3.5 سال کی پالیسی کو ایک دن میں ختم نہیں کیا جا سکتا تھا، ایک سال میں ختم نہیں کیا جا سکتا تھا، پر پھر بھی ہم نے پوری کوشش کی کہ واپس اکانومی کو ٹریک پہ لائیں۔ جس طرح سے سارے ممالک کے ساتھ، نیبرنگ کنٹریز کے ساتھ حالات خراب ہو گئے تھے، ہمارے پرانے دوست ہم سے ناراض ہو چکے تھے، چاہے سعودی عربیہ ہو، چاہے UAE ہو، تو ان سب ملکوں کے ساتھ بھی ہم نے بات چیت کر کے ان چیزوں کو واپس ٹریک پر لے کے آئے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو عوام چاہتی تھی یقیناً اس کو ہم پورا نہیں کر سکے، پر جو ہم نے اپنے لائنز بنائی تھی، جو گائیڈ لائنز بنائی تھی، جو ٹارگٹس بنائے تھے، جو اچیویبل تھے، ان کو الحمدللہ ہم نے پھر بھی اچیو کیا۔ تو ہم پھر سے ایک بار میں تیمور صاحب ایک ضمنی سوال پوچھنا چاہ رہا ہوں، معصومانہ سوال ہے۔ دیوالیہ میں ایسے کیا ہو جاتا ہے؟ حکومت دیوالیہ ہوتی ہے، عوام دیوالیہ ہوتی ہے، ایسا کیا ہو جاتا ہے دیوالیہ میں جو اس وقت نہیں ہو رہا پاکستان کی عوام کے ساتھ؟ صرف 16-17 مہینے کے ڈیفرنس کے ساتھ آج کی تاریخ کو آپ دیکھ لیں، ایسا کیا ہو رہا ہے؟ سری لنکا دیوالیہ ہوا تھا، آج بھی ڈالر کا ریٹ ہم سے ذرا بہتر ہی ہے، ایسا کیا ہو گیا؟ ہم نے پیسے ہی مانگے نا اس 15-16 مہینے میں، اور کیا کیا؟ اکانومی کو کہاں سے بہتر کیا؟ انڈسٹری کون سی لگائی؟ ایکسپورٹ میں کون سا غیر معمولی اضافہ کیا ایسا؟ 3.5 سال کا جو گند مچایا ہوا تھا عمران نیازی نے، 3.5 سال میں جو اس ملک کے ساتھ، اس ملک کی اکانومی کے ساتھ، اس ملک کے لوگوں کے ساتھ جو زیادتی ہوئی تھی، اس کو واپس ٹو ایکویلبریم لانا امپاسبل تھا۔ وہ ہم جانتے تھے، وہ آپ بھی جانتے ہیں، وہ عوام بھی سمجھتی ہے کہ یہ جو ہم نے 1.5 سال کا ایک پیریڈ بیچ میں لائے تھے، وہ ہم نے آکسیجن دیا، پیشنٹ کو بچایا۔ ہم کوئی ایک دم سے ڈراسٹک چینجز نہ لا سکتے تھے، نہ ایسی کوئی پاسبلٹی تھی، پر اس مینس کو خراب کرنے کے لیے ساری ڈیموکریٹک جماعتیں جو تھی، ساری ڈیموکریٹک پاورز جو تھے، وہ ایک ساتھ ایک پیج پر اکٹھے ہوئے، اور اب جو ہے یہ آج کا کام نہیں ہے۔ یہ جو
مسئلے مسائل تھے یہ 1.5 سال میں صحیح نہیں ہو سکتے, یہ اس کیئر ٹیکر پیریڈ میں صحیح نہیں ہو سکتے. انشاءاللہ تعالیٰ یہ عوام جس کو مینڈیٹ دے گی اگلے 5 سال میں وہی اس اکانومی کو بہتر کر سکتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں جب میرے سوال آپ سے کرنا ہے, لیکن اب کریں اس کیئر ٹیکنگ سیٹ اپ, مجھے تو یہ کیئر ٹیکنگ سیٹ اپ آپ کے 16 مہینے سے زیادہ بہتر لگ رہا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں اسمگلنگ رک گئی, ہم دیکھ رہے ہیں اربوں روپے کی بجلی چوری رک گئی, ہم دیکھ رہے ہیں ڈالر نیچے آ گیا. یہ تو سب آپ سے ایکسپیکٹ کر رہے تھے. بالکل اچھی بات ہے, ڈالر نیچے آیا, اچھی بات ہے. آپ لوگ کیوں نہیں کر سکے یہ سب؟ آپ لوگ کیوں نہیں کر سکے؟ کون سی چیز روک رہی تھی آپ کو؟ دیکھیں, آپ یہ چیز ذہن سے نہ نکالیں کہ ہمارے پاس اور بہت بڑے بڑے مسائل تھے. IMF کی ڈیل تھی جو میں واپس پیج پہ لانی تھی, ہم ان چیزوں میں لگ رہے. آپ سمجھتے ہیں 15-16 مہینے میں ہر چیز صحیح ہو جائے گی؟ تو وہ نہیں ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, جو ہم نے مسئلے مسائل حل کیے, IMF کو واپس ٹریک پہ لائے, پاکستان کی اکانومی واپس ہم نے ٹریک پہ لگائی, باقی مسئلے کیٹیگر دیکھ رہی ہے. اچھی بات ہے, بہتر کام کر سکتے ہیں. جب کوئی ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ حکومت ہوتی ہے, وہ کوئی کام کرتی ہے تو اس کو بہت سے کانسیکوینسز کا سوچنا ہوتا ہے. کیئر ٹیکر کے پاس ایسے کوئی کانسیکوینسز نہیں ہے. آپ دیکھیں جس طرح سے پیٹرول کی پرائسز بڑھی, جس طرح بجلی کی پرائسز بڑھی, تو یہ ہمارے لیے افورڈ کرنا مشکل ہے. کیئر ٹیکر شاید بہتر افورڈ کر سکتی ہے, کیونکہ ان کو کل نہ ہی کسی کو جواب دینا ہے, نہ ان کو آ کے الیکشن کے لیے ووٹ مانگنا ہے. ٹھیک ہے.